2:30 बजे तक विड्रॉल हो सकेगा नॉमिनेशन पेपर्स का, और 3 बजे जो है वो फाइनल लिस्ट जो है उसको मुरतब कर दिया जाएगा, और 4 बजे जो मरकज़ी कौंसल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इजलास बुलाया गया है 3 बजे कल फ्लैटीज़ होटल में, उसका वेन्यू पहले ये डिसाइड किया था सेंट्रल वर्किंग कमेटी ने कि वो यहीं पे 180H मॉडल टाउन पे होगा, लेकिन हीट वेव के पेश नज़र जो है वो बेहतर समझा गया कि इसका इंतज़ाम जो है वो फ्लैटीज़ होटल के हॉल में जो है वो उसे शिफ्ट कर दिया जाए। तो कल वो 3 बजे इजलास होने जा रहा है, और 4 बजे जो है वो कल फिर इस इलेक्शन का जो है वो मरहला वहाँ पे जो है वो तकमील पाएगा। तो हम आज इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबर्स जो हैं वो यहाँ पे मौजूद रहे हैं। सुबह 10 बजे भी नॉमिनेशन पेपर्स को वसूल करने के लिए यहाँ पे इलेक्शन कमीशन के 2 मेंबर्स मौजूद होंगे। स्क्रूटनी के वक्त इलेक्शन कमीशन के तमाम मेंबर्स यहाँ पे मौजूद होंगे, और इंशाअल्लाह ताला ये अमल जो है इलेक्शन का पार्टी के आइन के मुताबिक, पार्टी के रूल्स के मुताबिक जो है बड़े ट्रांसपेरेंट तरीके से जो है वो इंशाअल्लाह ताला इसको जो है वो तकमील तक जो है वो कल पहुंचाया जाएगा। बहुत शुक्रिया। इस बारे में आप अगर कुछ ये बताइएगा कि कल सदर का इलेक्शन है, तो कितने लोगों ने मुकाबले के लिए उम्मीदवार नवाज शरीफ के मुकाबले में आए हैं जिन्होंने कागजात जमा करवाए हैं, और कल इलेक्शन कितने देर तक प्राप्त ये चलेगा? देखिए जी, 11 लोगों ने जो है वो पेपर्स इशू करवाए हैं जी। इसमें बशीर मेमन साहब, अरफानुल हक सिद्दीकी साहब, अनूशा रहमान साहिबा, अंजम अकील साहब, ताहिरा औरंगज़ेब साहिबा, मोहम्मद इसाक डार साहब, राजा मोहम्मद फ़ारूक हैदर ख़ान साहब, हाफिज़ हफीज़ुर रहमान साहब, शाह ग़ुलाम कादिर साहब, इन साहबान ने आज यहाँ से नॉमिनेशन पेपर्स हासिल किए हैं। तो अब वो अपनी पसंद का जो भी कैंडिडेट चाहेंगे तो उसके मुताबिक जो है वो कल पेपर जमा करवा सकते हैं। अच्छा, 10 से 12 बजे तक। हमारी बात है कि ये सारे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के प्रपोजल यानी कि तायद कुनिंदा और तजवीज़ कुनिंदा होंगे, क्या शायद खाका नवासी एलिजिबल है कि वो पार्टी इलेक्शन लड़ने के लिए कागजात नामजदगी हासिल जमा करवा सकते हैं? इस हद तक देखें, कागजात तो जमा करवा सकते हैं, बाकी उनकी एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया है वो तो कल स्क्रूटनी के वक्त पे ही देखा जाएगा। सर, इसके रिजल्ट कब तक अनाउंस हो जाएंगे पार्टी सदारत के हवाले से? देखें जी, जब फाइनल लिस्ट होती है कल 3 बजे, इन केस के एक से ज़्यादा उम्मीदवार होते हैं तो फिर जो मरकज़ी कौंसिल का इजलास है वो इसी मकसद के लिए जो है वो बुलाया गया है। तो ये कल ही जो है वो बाई शो ऑफ हैंड या बाई वोट जो है मरकज़ी कौंसिल जो है वो इसका इंतखाब कर लेगी। इरफान सिद्दीकी साहब ने कुछ देर पहले मीडिया टॉक करते हुए ये फरमाया था कि जो भी 11 कागजात नामजदगी हासिल किए गए हैं वो तमाम के तमाम नवाज शरीफ के लिए हासिल किए गए हैं। इसका ये मतलब है कि एक ही उम्मीदवार कल होगा। ये बताइएगा, मुस्लिम लीग नून दावा करती है कि ये जमहूरी जमात है, लेकिन जमात इस्लामी के अलावा किसी भी एक जमात में ऐसा नहीं होता कि जहाँ पे चेयरमैन हो या पार्टी सदर हो उसके मुकाबले में कोई भी उम्मीदवार आए सामने आए। क्या वजह है कि सियासी जमातें इस तरह का जमहूरी कल्चर अपनी जमात के अंदर पैदा नहीं करती कि जो पार्टी का चेयरमैन हो या पार्टी का सरबराह हो, चाहे वो सदर हो या कुछ और, वहाँ पे कोई और उम्मीदवार उनका सामना नहीं? देखें, जमात इस्लामी में जो तरीक़ाकार अपनाया जाता है वहाँ पे तो नॉमिनेशन पेपर फाइल ही नहीं होते। वहाँ पे तो शूरा है, सुन लेना, वहाँ पे शूरा है। शूरा के मेंबर जो हैं वो ख़ुद ही अपनी पसंद का नाम लिख के भेजते हैं, और वहाँ पे जिसके नाम में ज़्यादा मेंबर्स की राय हो उन्हें जो है वो अमीर मुंतखब कर लिया जाता है, और उसके बाद वो अमीर जो हैं वो ऊपर से लेके नीचे जो है ना यानी गली का यूनियन काउंसिल का अहदेदार तक वो अमीर ही जो है वो फिर उनको नामज़द करता है। देखें, ये तमाम पार्टी का अपना अपना तरीक़ाकार है। मुझे जमात इस्लामी के तरीक़ेकार के ऊपर कोई एतराज़ भी नहीं है, और मुझे खैर पूरी आगाही भी नहीं है। जो मैंने सुना है मैंने आपके सामने अर्ज़ किया है।
ہماری پارٹی میں پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ نون سے مراد میاں نواز شریف ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کو میاں نواز شریف نے اس مسلم لیگ سے جو ہے وہ اقتدار کے ایوانوں اور اقتدار کی جو لابیز ہیں ان کی لونڈی تھی, وہاں سے نکال کے اسے جو ہے وہ ایک عام آدمی کی, ایک عام ورکر کی جو ہے وہ جماعت بنایا. اس جماعت کو جو ہے وہ ایک مقبول جماعت کے درجے پہ انہوں نے بڑے عرصے بعد, اگر میں یہ کہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد انہوں نے مسلم لیگ کو وہ مقام دیا کہ مسلم لیگ جو ہے وہ پبلک ایٹ لارج لیول پہ ایک پاپولر جماعت ہوئی, تو یہ غلط نہ ہوگا. انہوں نے اس جماعت کو 3 مرتبہ جو ہے وہ بلکہ 4 مرتبہ اس قابل بنایا کہ اس نے پنجاب میں اور دیگر صوبوں میں بھی اور مرکز میں جو ہے وہ اقتدار جو ہے وہ حاصل کیا, اقتدار مینڈیٹ جو ہے وہ لوگوں کا جو ہے وہ حاصل کیا. اسی جماعت کے جو ہے وہ دور میں پاکستان کو ایٹمی قوت کا جو ہے وہ اعزاز ملا, اور آج اگر پاکستان قائم ہے تمام تر مشکلات کے باوجود, تو اس کی بنیادی وجہ تو یہی ہے نا کہ پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے. ورنہ یہ مودی 10 سال سے بیٹھا ہے انڈیا میں, تو وہ تو ایک آنکھ نہیں بھاتا اس کو پاکستان. تو پاکستان کے لیے اور پاکستان مسلم لیگ کے لیے میاں نواز شریف کی گراں قدر خدمات ہیں. ان خدمات کے پیش نظر اگر پوری جماعت جو ہے وہ اس بات پہ متفق ہے کہ وہی پارٹی کو لیڈ کریں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایسی اچنبھے کی بات تو نہیں ہے. ایسے ہوتا ہے, بعض پارٹیوں میں ایسے لیڈرز یقیناً ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر پوری پارٹی جو ہے وہ متفق ہوتی ہے. بہت زیادہ امید اس والے سے کیونکہ باہر گفتگو بھی کی فارسی صاحب نے, اور تمام سے جو کاغذات نامزدگی لیے گئے وہ میاں نواز شریف کے لیے ہی لیے گئے ہیں. اور نہیں, لیکن میں بطور چیف الیکشن کمشنر اور میرے ساتھ یہ کمیشن کے ممبرز بیٹھے ہیں, جس کسی کا دل چاہتا ہے وہ آئے, کاغذات جمع کروائے. ہم آج سارا دن یہاں پہ بیٹھے ہیں, صبح بیٹھے ہیں. نامینیشن پیپر یعنی بالکل یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ پتہ ہی نہیں ہے جی کاغذ کہاں پہ جمع ہو رہے ہیں, پتہ ہی نہیں جی کون کر رہا ہے, کس نے کرنے ہیں. ہم بالکل سامنے بیٹھے ہیں. پارٹی کا جو بھی معزز رکن معزز لیڈر جمع کروانا چاہتا ہے بالکل جمع کروائے. اگر آپ جمع کروانا چاہتے ہیں بے شک آپ بھی کروائیں. ایک منٹ, ہاں جی, مسلم لیگ نون کی ری ویمپنگ کی بھی بڑی بات ہو رہی ہے کہ اس کی جو تنظیم سازی ہے اس کو ڈویژنل لیول پہ, ڈسٹرکٹ لیول پہ اور صوبائی سطح پر بھی کافی تبدیلیاں, ایسا ممکن ہے؟ دیکھیں, پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ الحمدللہ پنجاب میں, باقی صوبوں میں بھی سارے دوست بیٹھے ہیں, انہوں نے بھی وہاں پہ بڑی محنت کی ہے. ڈویژن, ڈسٹرکٹ, صوبائی حلقہ اور یو سی لیول تک موجود ہے. باقی ہر الیکشن کے بعد پھر یہ عمل تو ہونا ہی ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں نے زیادہ متحرک ہیں, ان کو آگے لانا ہوتا ہے. کچھ لوگ جو ہے وہ انہوں نے کام اچھا نہیں کیا یا ان کا جو ہے وہ ان کو تھوڑا جو ہے وہ سائڈ پہ کرنا ہوتا ہے. تو یہ عمل جو ہے یہ تو پارٹیز میں ہمیشہ جاری رہتا ہے, پہلے بھی جاری تھا, اب بھی, اس کے بعد جو ہے وہ یہ عمل تو جاری رہے گا. یہ کوئی اسپیسیفکلی ایسا نہیں کرتا. جی انصاری صاحب. نواز شریف صاحب کے حوالے سے تھا کہ وہ کافی عرصے سے خاموش تھے. پارٹی صدر بننے کے بعد کیا ہم توقع کر سکتے ہیں کہ وہ سیاسی طور پر ایک متحرک لیڈر کے طور پر باہر نکلیں گے؟ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ ملک کی دورے بھی کریں, اور جن سے وہ روٹھے ہوئے ہیں یا جن پر وہ وقتاً فوقتاً شکوے کرتے ہیں, ان شکووں کا حل کیا ہے؟ نہیں, وہ کسی سے روٹھے ہوئے نہیں ہیں اور وہ متحرک ہیں پارٹی کے حوالے سے بھی, اور پارٹی جو گورنمنٹس ہیں پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی. میں نے پہلے بھی 1-2 مرتبہ یہ بات کی ہے کہ جو بھی بنیادی فیصلے ہیں وہ ان کے پارٹی لیڈر ہونے کے ناطے ان کی اپروول کے بغیر نہ آج سے پہلے ہوئے ہیں, نہ آج ہوئے ہیں اور نہ آئندہ ہوں گے. تو اس لیے وہ پوری طرح سے جو ہے وہ متحرک ہیں. باقی جن تقاریر اور جن بیانات کی آپ کمی محسوس کر رہے ہیں
وہ آہستہ آہستہ کمی پوری ہوگی. جی پنجاب میں اور دیگر جو صوبے ہیں ان میں بھی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ جنرل سیکرٹری کا عہدہ بھی تبدیل کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ نچلے لیول پہ بھی اب کچھ عرصہ قبل ہی وقت صاحب دیکھیں یہ تو بہت ساری تجاویز جو ہیں وہ گردش میں ہیں. جس طرح سے پنجاب جو ہے وہ پنجاب جس طرح سے دوسری پارٹیوں نے پنجاب کو 2 یا 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے. یہ بات آج سے 5 سال پہلے بھی زیر تجویز تھی، لیکن اس وقت میاں نواز شریف صاحب نے اسے مناسب نہیں سمجھا. تو اسی طرح سے جو باقی عہدے ہیں ان عہدوں کے اوپر بھی اگر لوگوں نے 4-4 5-5 سال کام کر لیا ہے تو دوسرے لوگوں کو موقع ملنا چاہیے. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ کوئی ایجنڈے کے طور پہ ضرور ہونی ہے یا ضرور کرنی ہے. جہاں جہاں پہ ضرورت محسوس کریں گے وہ کریں گے انشاءاللہ. جی رانا صاحب یہ بتائیے گا، آج بانی تحریک انصاف عمران خان نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر سکوٹ ڈھاکہ اور حمید الرحمان کمیشن کے حوالے سے ایک ویڈیو شیئر کی ہے اور اس میں موجودہ سپہ سالار کو جنرل یحییٰ سے ملانے کی تشبیہ دی ہے اور خود کو شیخ مجیب الرحمان بنانے کی تشبیہ دی ہے اور یہ کہا ہے کہ غدار کون ہے. تو اس حوالے سے کیا آپ سمجھتے ہیں کیا اقدامات ہونے چاہیے اور عمران خان کو یہ شیخ کہاں سے مل رہی ہے کہ وہ جیل کے اندر بھی بیٹھ کر سیدھا توپوں کا رکن موجودہ آدمی شیخہ کہہ رہے ہیں اور غدار کہہ رہے ہیں؟ میں یہ تو دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ان کو یہ جو ہے وہ کہاں سے ان کو شے یا ایما مل رہی ہے. لیکن حماقت جو ہے نا اس کے لیے کسی ایما کی ضرورت نہیں ہوتی. حماقت ہمیشہ جو ہے وہ بندے کے اور بعض لوگوں اکثر لوگوں کے اندر سے ہی جنم لیتی ہے. لیکن میں ان کے لیے دعا گو ہوں. بے شک وہ میرے یعنی میں سیاسی طور پہ میں ان سے متفق نہیں ہوں، لیکن میں ان کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں مجیب الرحمان صاحب کے انجام سے جو ہے وہ بچائے. آپ نے ایک دفعہ پنجاب اسمبلی میں اس کا ایک پیرا پڑھا تھا صرف، اور اس کے بعد آپ کا جو حال کیا گیا تھا آج وہی وہ ہم ادھر کمیشن کی رپورٹ ساری قوم کو پڑھنے کا کہہ رہے ہیں. دیکھیں اس میں وہ جو قوم کو کہہ رہے ہیں یا جو وہ قوم کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں اس کے متعلق میں تو پچھلے 2 سال سے قوم کو یہ متنبع کرتا آ رہا ہوں کہ یہ بندہ جو ہے اس ملک اور قوم کو کسی حادثے سے 2-4 کر دے گا. تو اس لیے قوم کو اس کے متعلق محتاط رویہ جو ہے وہ اپنانا چاہیے اور انصاری صاحب آپ بھی اپنے رویے کو محتاط رکھیں. لاسٹ کویسچن جی. شہباز شریف جو ہے وہ قائم مقام صدر بنیں گے تو آئندہ سیٹ اپ کیا دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف کو کون سا پارٹی میں عہدہ دیا جائے گا؟ دیکھیں اس میں پارٹی کا عہدہ جو ہے وہ میاں شہباز شریف صاحب پارٹی کے بہت ہی اہم رہنما ہیں اور اگر قائد محترم اور پریزیڈنٹ PMLN میاں نواز شریف کے بعد پارٹی میں اگر کسی کی پوزیشن ہے یا کسی کے اوپر پارٹی متفق ہے تو وہ میاں شہباز شریف کا نام ہے. تو اس لیے وہ عہدہ جو بھی مناسب سمجھیں. اس وقت تو وہ جس مشن پہ کام کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کا اکنامک ریوائیول جو ہے اس کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری پارٹی کی بھی اور ہم سب کے بھی پوری قوم کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اگر وہ اس میں کامیاب ہو گئے تو میں سمجھتا ہوں کہ PMLN بھی اس ملک کی سیاست بھی اور ملک اور قوم بھی جو ہے وہ کامیاب ہو. ہم دیکھتے ہیں کہ ادھر سسٹم کے اوپر جو ہے وہ توجہ دی جاتی ہے اور جو قیادت ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی ہے، لیکن پاکستان میں بدقسمتی سے جو خاندان جس پارٹی میں ہے وہ اسی پہ رول کر رہا ہے. تو کیا مسلم لیگ نون قیادت سازی پر توجہ نہیں دے رہی؟ کیا آپ کو شریف فیملی کے علاوہ بھی کوئی قیادت پیدا کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیں یہ اس ملک کے سیاسی حالات ہیں. آپ میرے جو صحافی بھائی ہیں یا جو ہمارے ٹاک شوز میں ہمارے دوست تبصرہ فرماتے ہیں وہ ملک کے جو معروضی حالات ہیں ان سے بالکل لا تعلق ہو کے جو ہے وہ اپنا تبصرہ جو ہے وہ فرمانا شروع کر دیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ جب کسی بھی پارٹی جو ہے اس کی لیڈرشپ کو
विक्टिमाइज़ किया जाएगा और उस पार्टी को की लीडरशिप को कोशिश की जाएगी डेमोक्रेटिक तरीके की बजाय कोर्सिव मेजर से कि उसकी लीडरशिप को जो है वो खोया जब स्नैच किया जाए, उसे पार्टी उनसे जो है वो अलहदा की जाए। तो ये फिर जो है वो जहाँ जहाँ पे भी वो ऐसी कोशिश होगी उसमें फिर पार्टी के अंदर भी और पब्लिक एट लार्ज अवाम के अंदर भी जो है वो फिर रेजिस्टेंस आती है। वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हो या मियाँ नवाज शरीफ हो, ये बिल्कुल आपके सामने जो है वो खुली मिसालें हैं। शरीफ फैमिली को अगर पार्टी में एक अहमियत, एक मकाम, एक लोगों की मोहब्बत या एक जज्बाती लगाव अगर हासिल है तो उसकी एक वजह है कि शरीफ फैमिली को जो है वो एक दफ़ा नहीं 3 मरतबा जो है जिस अंदाज से विक्टिमाइज़ किया गया ड्यू टू पॉलिटिक्स, ड्यू टू पार्टी, तो उसके फिर जो असरात हैं वो बिल्कुल मरतब होते हैं। अगर ये चीज़ें ना होती, अगर पिछले 70 साल से इस मुल्क के अंदर सियासत जो है वो एक तरीक़ाकार के मुताबिक, डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के मुताबिक चल रही होती, तो आज तक फिर कई तब्दीलियाँ जो है वो पार्टियों में आ चुकी होती और मुल्की सतह पे भी आ चुकी होती। और अगर इस मुल्क में इस प्रोसेस को जो है इस अंदाज से चलने दिया जाएगा तो ये तब्दीलियाँ जो है जिस तरह से दुनिया में आई हैं पाकिस्तान में भी आएंगी। पार्टी आइन के कमेटी कायम की गई थी कि पार्टी आइन में तरमीम, वो कमेटी कब तक अपना काम मुकम्मल कर लेगी और कब तक आइन की तरमीम? वो आइन में जो तरमीम है उसके ऊपर हमने काम मुकम्मल कर लिया है और इंशाअल्लाह ताला कल मरकज़ी कौंसिल से सेक्रेटरी जनरल पार्टी के चौधरी एहसन इकबाल साहब जो है वो उनकी परमिशन इंशाल्लाह हासिल करेंगे। जी नहीं, मैं जिस बात के लिए दुआ गो, आपको पता है ना जिस अंजाम की मैंने बात की है। हाँ, देखें हम तो सियासी लोग हैं, हम तो पार्लिमानी जमहूरी सिस्टम में मेरा तो ये यकीन है कि कोई जमात, कोई सियासतदान डायलॉग से, उसकी वजह ये है कि जब पार्लियामेंट में जो गाड़ी है उसके 2 पहिए हैं, हिज़्ब इक़्तिदार और हिज़्ब इख्तिलाफ, तो बात के बगैर तो बात डायलॉग को तो कोई इनकार जो है वो कर नहीं सकता। लेकिन बानी पीटीआई ने यही इस मुल्क का अलमिया है, इस मुल्क की सियासत का अलमिया है कि जब से उनको रिकग्निशन मिली है अक्टूबर 2011 से आज 2024 13 साल हो गए हैं, वो इसी बात पे डटे हुए हैं कि ना मैं किसी से बात करूँगा, ना मैं किसी को छोड़ूंगा, ना मैं किसी के साथ बैठूंगा, ना किसी के साथ डायलॉग करूँगा। और उसकी इस ज़िद और हठधर्मी की वजह से आज पिछले 13 साल में करते करते होते होते जो है पाकिस्तान मुआशी तौर पे भी और सियासी तौर पे भी जो है इस जगह पे आके खड़ा है। कल आपने सर शहजाद इकबाल साहब के प्रोग्राम में ये बात की थी कि अदारों के दरमियान जो मुहाज़रा ही है उसके लिए पसे पर्दा डायलॉग शुरू होने जा रहे हैं, क्या वो शुरू हो चुके हैं और उनका नतीजा कब तक हम मुतवक्किल करें? और अगर मैं ये कह दूं कि होने जा रहे हैं तो फिर पसे पर्दा क्या हुआ? अच्छा राणा साहब, मलक रियाज इनकलाबी हो गया, थोड़ा सा कौम को बता दें कि जो भी इमरान खान के साथ आप मलक रियाज की बात कर रहे हैं, इस मुल्क में ख्वाजा सराज जो है वो इनकलाबी हो गया। थैंक यू वेरी मच।